فرش پہ بیٹھنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو. خیر مبارک. مالک ملک اللہ آج کے دن کا صدقہ واسطہ اہل بیت کا, واسطہ محمد اہل بیت کا. مانی جشن کے مالک رزق مال جان وقت رات میں اضافہ فرمائے. اس طرح کی ہزاروں عیدیں آپ کے نصیب ہوں. مالک ملک اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیت کا. جو شرعی حاجات لے کے بیٹھے مالک سب کی شرعی حاجات قبول و منظور فرمائے. میرے سمیت تمام کی مالک عبادت کو قبول و منظور فرمائے. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ کچھ پڑھنے کو جی چاہے. فقیر کی نگری میں بیٹھے ہیں کہ ایسی صلوات پڑھے کہ امام رضا بادشاہ کا حرم یاد آ جائے. تین شبان امام حسین علیہ السلام کے ساتھ منسلک ہے, چار شبان جناب عباس کے ساتھ. تو چار شبان کل لے کل دلا کر کل پڑھ سکوں, میں تین شبان ہی پڑھ سکوں. ٹھیک ہے کہ حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. مزین بھائی اگلی دو لائنوں تو اندازہ لانا میں نے کتنا پڑھنا ہے. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. ہمیں حوارث خدا کے دی کے زمانے بھر کو بتا رہے ہیں. جہاں میں جتنے یزید بھی ہیں اسی کا لنگر تو کھا رہے ہیں. جہاں میں جتنے یزید بھی ہیں اسی کا لنگر تو کھا رہے ہیں. بتا مجھے کہ تو روز معاشر نبی کو کیا منہ دکھا سکے گا. تو مالک خلد کا ہے دشمن, تو کیسے جنت میں جا سکے گا. جس کی شابان سے جان پہچان ہے, جس کی شابان سے جان پہچان ہے. زبان ہلا کے تائید کرنی ایس کرتے تھے سر نہیں ہلاڑا. جس کی شابان سے جان پہچان ہے اس کے دامن میں بخشش کا سوال ہے. ان دنوں میں بھی جو یاری نہ کہے میں اسے کیا کہوں, بس وہ شیطان ہے. جس کی چلو چار لینا اور پڑھ دے لیا کہ مکروس کی نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. جب خود خدا ہوا ہے دیوانہ حسین کا. اے ملا تیرے وجود پہ لعنت ہے اس لیے دل میں یزید پیٹ میں کھانا حسین کا. جیے بھائی جیے ملنگ جی آپ جیے. امام جی بہت شکریہ, آپ کو بھی مبارک ہو. سیدہ سلامت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ
قصیدے شروع کم از کم چار جی بھائی چار سے پانچ قصیدے پڑھنے مزین میرے بعد بہت ہی میرا بھائی علی میسم تشریف فرمائے شاید بھائی تشریف فرمائے اتھی چودہ پڑھ دئیے اچھا ٹھیک پڑھیے قصیدہ خدا کی خدا ایک چین آ گیا کسا کو سجانے حسین خدا کی قسم ہے اج تو جشن پڑھن کا لطف آنا ہے کیونکہ اگے وہ بندے نہیں بیٹھے جڑے ہل چل مارتے ہیں خدا کی خدا کو چین آ گیا کسا کو سجانے حسین آ گیا حسین آ گیا وہ صحرا جو کانٹوں کی جاگیر تھی وہاں گل کھلا صحرا جو کانٹوں کی جاگیر تھی وہاں گل کھلانے حسین آ گیا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا کتنا یہ ہاتھ اولا رکھنا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا قدم جڑ کے چھو کے گزرتے گئے مسر بھی جڑ سے بڑھتے گئے میرا جی ہے شو پہ ہو زمین پہ کرانے بابا جان گل بھائی حسین آ گیا پڑھے چھ زمین پہ کرانے حسین آ گیا زمین پہ کرانے حسین آ گیا نبی کی شریعت پہ مشکل پڑی مدد کے لیے آیا ابن علی خدا تو ہے نا سر سبھی کا مگر خدا کو بچانے حسین خدا تو ہے نا سر سبھی کا مگر کو بچانے حسین آ گیا خدا کو بچانے حسنین بھائی بخاری بادشاہ میں نے شعر پڑھنا نہیں تھا لیکن آپ آ گئے اب شعر پڑھنا ادھر واجب ہے
راہب نے اپنے سات بیٹے اکٹھے کر کے ان کے درمیان میں بیٹھ کر ان کو نصیحت کی. راہب میرے خدا دی قسمیں کل اتھے اے شیر تو میرا جشن ہو گیا. سر اٹھاؤ راہب سات پتران دے پاس نے پکڑ گل کی تھی خدا کی قسم یہ جو تقدیر ہے یہ زہرا کے بیٹوں کی تحریر ہے. اللہ اکبر راہب سات پتران دے پاس نے کیڑی گل کی تھی خدا کی قسم یہ جو تقدیر ہے یہ زہرا کے بیٹوں کی تحریر ہے. میں مایوس ہو کے چلا جس گھڑی مقدر جگانے حسین. مایوس ہو کے چلا جس گھڑی مقدر جگانے حسین آ گیا. مقدر جگانے حسین آ گیا. خدا کی خدا ای کو چین آ گیا. کسا کو سجانے حسین آ گیا. وہ پڑھنا ہے ابھی تو میں شروع ہوں. سارے جشن چھوڑ کے آپ کے پاس آیا ہوں. ابھی تو میں شروع ہوں. ابھی تو ایسے سلف مارا ہے. ابھی تو گاڑی بھجانی ہے. امام زمانہ سلامت رکھے جی. سیدہ سلامت ہے. میرا دل ہے آپ کو دیکھ کر ایک قصیدہ سلو سلو میٹھا میٹھا اور پڑھوں. جہاں قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے. جہاں قرآن ہے اترا پڑھو. یہ ہر جگہ نہیں پڑھا. پیچھے کل پڑھا یہ قصیدہ. ایم بی بی ایس ڈاکٹر تھا وہ میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا تو میرا دل کیا اس کو یہ قصیدہ سناؤ. لیکن نہیں گوجرے ہاں وہ بڑا پیار کر. جہاں قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے. شفا ہے خاک میں جس کی وہ در حسین کا ہے. قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے. شاید بھائی آپ کی نظر اچھے یہ آپ کے ہاتھ میرے لیے باعث فخر ہے. سر اٹھاؤ حلالیو. ملک لحد میں کہیں گے کفر ہے کرب کا. ملک لحد میں کہیں گے کفر ہے کرب کا. اسے نہ چھیڑو گے یہ تو بشر حسین کا ہے. بشر حسین کا ہے. کفن حسین کا ہے. یہ دار حسین کا ہے. یہ گھر حسین کا ہے. شیر بہت خوبصورت میرا پسندیدہ شیر جو آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا ہوں. تُسی ہاتھ کھولو مت تو نعرہ لانا پہ جاوے. میں تھوڑے نال مینوں نیند آ رہی ہے ایسے ایسے کر رہے ایسے صدقے. اے شیر تیری نظری. یہ در حسین کا ہے. یہ گھر حسین کا ہے. خدا کا ڈر بھی نہیں
था लरज उठा क्यों यजीद। ओए होए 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 ओए होए होए खुदा का डर भी नहीं था लरज उठा क्यों यजीद। छुपा तबीयत लगी जनाब जी दो उर्दू के अब पंजाबी का फिर दो एक उर्दू का फिर पंजाबी का। कुरान पाक में रसूल खुदा को यासीन कहा गया है। इसका मतलब क्या है? ऐ सैयद सरदार। हजरत आदम को नहीं कहा गया, हजरत ईसा को नहीं कहा गया, हजरत मूसा अलैहि सलाम को नहीं कहा गया, फकत हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है यासीन। चाचा जी क्यों आख्या गया है? यासीन मुस्तफा है एक करम हुसैन दा है। इस जन्नत को ला ले, इस जन्नत को ला। मुजैन भाई हाँ सलामत रहे। यासीन मुस्तफा है यासीन मुस्तफा है इकरम हुसैन दा है अरशात एक खुदा है अरशात एक खुदा है इकरम हुसैन दा है। भाई थोड़ी आवाज करो। करम हुसैन ला है एक करम हुसैन ला है सदके जावा गुल जी मैं सदके जावा। यासीन मुस्तफा एक करम हुसैन और भी किसी नु पाबंदी नहीं एक करम हुसैन ला है। चाचा जी जल्दी आवे मेरा नूर दी कलम ना लिखो है शेर है बुखारी बादशाह हुसैन अलैहि सलाम को झूले से रसूल खुदा अपने सीने के साथ लगाया। कदी लब चुम दे कदी रुखसार चुम दे कदी मथा चुम दे कदी जुल्फा चुम दे कदी गला चुम दे जे सिर लाया मेरा हां डुक्षी गला चो चुमया दा फरमाया जबरी जंगीरा मेरे महबूब नु पैगाम पहुंचा केड़ा पैगाम पहुंचा जुल्फाएं तेरिया करम हुसैन दा है अरशात एक खुदा है अरशात एक खुदा है एक करम हुसैन दा है। केड़ा जी है जेड़ा शाह शमसी नगरी दे जश्न मनाणा है ते सिर हलावे रसूले खुदा पुत्र नु चा के अली बादशाह दे हत्थां दे दिता है। अली बादशाह सीने न ला के मत्था चुम के जेड़ी गल की थी सिर उठाओ हलाली मज़े हर बना के मैं को जाहिर होया जली दुबारा
عرشاں تے اک خدا ہے اکرم عرشاں تے اک خدا تس مینوں دیتے کیوں انہاں نوں دیتے عرشاں تے اک خدا ہے اکرم حسین دا ہے کو طبیعت ہے شیر پڑھیے عرشاں تے اک خدا ہے آپ جی ہیں میری سونا ادھر سونا کھلو کے نان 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 کہ حلالی جو بھی ہوتا ہے بات اس کی ایک ہوتی ہے کیونکہ علی مرتضیٰ کی اسے ٹھیک ہوتی ہے علی مولا کا نعرہ چشمے میں وہی لگاتا ہے حدیث نبوی ہے کہ اس کی اماں ایک ہوتی ہے ارشاد ایک خدا ہے کرم علی بادشاہ ہتھاں تے چا کے سینے نہ لا کے متھا چوم کے بابا جان جڑی گل کی تھی مس ہر بنا کے میں کو ظاہر ہویا جلیے شبیر دی بجا تو باقی رہا علی ہے نافذ میری ولا ہے کرم حسین اجازت ہے نافذ ہی میری ولا ہے کرم بہت شکریہ کرم حسین دا ہے یہ جو کھڑے ہیں شیر پڑھوں آپ کی نظر کروں نہیں نہیں مفت نہیں سن رہے اے ہنے ویکھ لینا کلمہ رسول کا پڑھتا ہے مخالفت حسین کے گھوڑے کی کرتا ہے کلمہ رسول کا پڑھتا ہے مخالفت حسین کی عزاداری کی کرتا ہے حسین دے جشن دی کرتا ہے انہاں لوکاں دے پاس اس دے کے شاہ شم دی نگر چ مسلم دی کڑی گل کے دی آئی مسلم نے بشر لا پڑھدا جلا الا ہے اس لا الا دے اندر سجدا حسین لکھ واری انہوں کا دبا سے دیکھے شاہ شم سرکار دی نگریت کے لگل گئی تھی مسلم نے بشریا پردہ جلا الہ ہے اس لائے لدے اندر سجدہ حسین دا ہے قائم جلا الہ ہے اکرم حسین کرم حسین دا ہے کوئی طبیعت لگی جناب دی طبیعت لگی جناب دی کل مزین بھائی ابھی
तमगा फाइनल तो नहीं है क्योंकि मैं हो गया फाइनल। ठीक अच्छा ठीक। कल जिस कसीदे पे मुझे ये बता रहे हैं कि मुझे तो अभी पता नहीं, उन्होंने बोला था कल अनाउंस करेंगे, लेकिन मुजैन भाई कह रहे हैं जी इस कसीदे पे तमगा फाइनल हो गया। कल कोटला हाजी शाह बुखारी साहब इस मिसरा सानी फर्दे उला पता नहीं मैंने कितनी बार पढ़ा है, कोई अजीब रूहानियत आई। दीने खुदा जनाब सैयदा सलामुल्ला अलैहा दी अगोशे मुबारक हुसैन अलैहि सलाम तीन शबानू जलवा फिगन होए ते दीने खुदा वेख के मुस्कुरा के जेड़ी गल कीती सुनावा। अल्लाह दा दीन चाचू साईं मुस्कुराया हुसैन अलैहि सलाम वेख के तीन शबान वाले दिन। बुखारी साहब जो बात की है बताऊं, मैं जिंदा रहूंगा हमेशा हमेशा के मुझको बचा ले हुसैन आ गए। आप भी हसनैन भाई आप भी यहाँ सलामत रहे। अल्लाह अकबर भाई। कहा ले जाए मुल्तान के लखनऊ में ना पड़े तो कहां पड़े। हुसैन आ गए बिना जिस्म के से खुदा बोलता है जहां को दिखा ले हुसैन आ गए। जिस्म कैसे खुदा बोलता है जहां को दिखाने हुसैन आ गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफत है, सिफाती नाम है या बाकियो है कि नहीं। इसका मतलब क्या है, हमेशा रहने वाला। अल्लाह का दीन मुस्कुराया और या बाकियो का इस्तेमाल किए हुआ है। अल्लाह का दीन मुस्कुरा के गए गल की आई या बाकी है जो मेरे खुदा की खुदा ने वो शाबान में है दिखा दी। केड़ा शिया जरा हाथ लिया, केड़ा शिया जरा हाथ लिया। सर के जावा सिर उठाओ हजारियों, सिर उठाओ हजारियों। या बाकी जो सजदा वो सजदा सजा ले हुसैन आ गए। मेरी जिंदगी की बका है जो सजदा वो सजदा सजाने सजदा सजाने यहां सलामत रहे हुसैन आ गए। अल्लाह दा दीन मुस्कुरा मुस्कुरा के केड़ी गल कीती आई मैं हर जस प्यारा हो अपने जली को मुहाफिज बना मुस्कुरा मुस्कुरा के कई गल की आई मैं हर सांस प्यारा हो अपने जले को मुहाफिज बनाया मेरा अली को। मेरी धड़कनों में विलाए अली को ये सांसें दिला धड़कनों में विलाए अली को
خورشید فلک راز کی ادنی سے کلی ہے آ گئے ہو اس کو بھی یہ ثروت اس در سے ملی ہے ارے عباس کے جلووں سے روشن ہے زمانہ ہر چیز کا مرکز تو حسین ابن علی ایک منٹ میں شعر پڑھیا کتے نہیں اے شعر تواڈی نظر کر لگا اللہ دا دین مسکرا کے کہڑی اے تسی جانو دا جانے تے مولا جانے اللہ دا دین مسکرا کے کہڑی گل کیتی ائی لوا بے محمد ہے اس کی خزا ہے یہ کہہ دے جو سمجھو خدا نے کہا بات کرنے والی ہے وہ تو آگے ہے جو بات آپ کی جھولی میں ڈالی ہے اللہ دادی مسکرا کے کہڑی گل کی دی آئی لوا پہ محمد اس کے غذا ہے یہ کہہ دے جو سمجھو خدا نے کہا ہے جو آدم کم کے ہوا عرش پہ تھا اسے بھی جھکا لے نہیں یار کرم جشن مولا بھائی چھوڑ دیں سحر مستند اچھا گود زہرا میں مولا حسین آ گیا اس کی توحید پہلے تو خطرے میں تھی یہ جو آیا تو اس کو بھی چلے صدقے جاواں قصیدہ مکتا سی لیکن نہیں مکتا نہیں شرف شیر پڑھا پڑھوں حسین سلیم بھائی پڑھوں مزیاں بھائی نا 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 اللہ دا دین مسکرا کے کیڑی گل کی دی ائی میں اس کے کرم رکھوں گا حشر تک کسی کا ذکر میں کروں گا سنت میں بلا لیا خدا کی قسم کڑی جنت بلا لیا تھکے جاوا سر اٹھاؤ حلال اللہ دا دین مسکرا کے کیڑی گل کی دی ائی میں اس کے کرم سکلا خدائی بھی جس کو وہ قرضہ چھڑا نے حسین آ گئے ایسے نہیں ہاتھ اٹھا گئے آج کے دن کا صدقہ یہ میری جھولی ہے میرے تین بھائیوں کو مولا حیاتی علی پتر عطا فرمائے مزین بھائی بخاری صاحب اور اشفاق جیو بھائی کیونکہ جشن چ بدبختن بخت لگ دیں مالک ان کو آج کے دن کا صدقہ حسین کے گہوارے کا صدقہ
مولا اولاد نرینا عطا فرمائے، حیاتی والے پتر عطا فرمائے، آغا سجاد صاحب کو بھی مولا حیاتی والا پتر عطا فرمائے، اور جو مائیں بہنیں بھائی بے اولاد ہیں مالک آج کے دن کا صدقہ اولاد نرینا عطا فرمائے۔ ایک قصیدہ چار شبان دا پڑھ دئیے، پڑھ دئیے مولا غازی دا۔ بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، بہت بڑے باپ کیا بیٹے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کے، بلاغت نبی کے، شجاعت علی کے، زندگی ہوئے جے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، بلاغت نبی کے، شجاعت علی کی، گھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہیں، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہیں، چھپی ہے تبھی دور ڈالے کے پرچم کھڑا ہے۔ آپ جی ہیں، آپ جی ہیں، امام زمانہ آپ کو سلامت رکھے۔ تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، بھائی میرا شعر بڑا قیمتی ہے، خدا گواہ صرف چار پانچ منٹ بیٹھ جائے۔ تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے۔ جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے، وہ حسنین غازی کا چھولا چھولا، سرور اٹھائے، اپنے سرور اٹھائے، اپنے سرور اٹھائے، وہ حسنین غازی کا چھولا چھولا، حجاب الہی نے کپڑے بنا، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا Yeah.
تذکرہ عباس ہے اور اس سخی کربلا کا مرتضی عباس ہے، ارے مرتضی ہے راز مخفی ہر ادا عباس ہے، ارے بعد سجدہ فاطمہ کی ہر دعا عباس ہے۔ سن لوگوں، میرے کو بھی چار لینا کہ جب بھی جشنوں کے جلوس میں نظر جاتی ہے اچانک ایک بات جو دل میں اتر جاتی ہے، کیڑی ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے، ان کی رات علم دے کے ڈر جاتی ہے۔ شیر پڑھ لانے سی میرا قصیدہ مقدہ سی، کیونکہ بھائی نے تصویریں ہی نہیں کھینچی کہ میں اندروں آؤ ہو گیا، لیکن نہیں لینے تو سن لو، تمہارے علم کا سہارا نہ ہو چار لائنیں سن کے پھر بیٹھ رہے ہیں کہ جلال حیدر کرار کے آکاس بیٹھے ہیں، جلال حیدر کرار کے آکاس بیٹھے ہیں، جنہیں کہتے ہیں سب اہل حرم وہی آس بیٹھے ہیں، منافق ڈر کے مارے فرش عذاب نہیں آتا، اسے معلوم ہے اس فرش پر عباس بیٹھے ہیں۔ پڑھیے جا ہے کہ زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزا کافی ہے۔ ہوں میں دونوں دن ہی پڑھنی، پرچم بھی ہوا بڑی سونے لگے، ہوں پڑھتا کہ زندہ رہنے کے لیے شاہ کی رضا کافی ہے، ہمیں تو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے، چاہے جتنی بھی مخالف ہو زمانے کی ہوا، ہمیں تو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے۔ میرے دل کی سزا یا حسین، سب کو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا۔ الحمدللہ آج شاہ شمس کی نگری میں، فقیر کی نگری میں سب جشن منانے آئے ہیں، ذرا ہاتھ اٹھاؤ، ہاتھ اٹھاؤ، وہ لہرا کے بابا سے بلند آخ رہے ہیں، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کو ہو مرحبا یا حسین۔ ذرا لائیو کوریج والے ذرا کیمرہ اپنا گھمائیں اور لوگوں کو دکھائیں کہ شاہ شمس کی نگری میں موالی نے حیدر کرار کیسے جشن منا رہے ہیں۔ میرے دل کی صدا یا سب کو ہو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کو ہو مرحبا یا حسین۔ بھائی آپ کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہے، کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہے، حسین بھی آپ دل کی صدا یا حسین، سب کو ہو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کو ہو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین،
سب کو مرحبا یا حسین، اس کی نظر میں غیرت رہے گی، کس نے کہا یا حسین؟ کس نور کی، کس نور کی آمد ہوئی، سجدے میں ہے فاطمہ، ہر دور کے یزید کا ہونے لگا خاتمہ، کربلا سے بندہ شیعہ ہوئے اور جشن منانے کے لیے آیا ہو تے زمین مل کے پوے، جس کی ماں نے دودھ نادلی پڑھ کے پلایا، بات اس بندے کے ساتھ ہے، دوسرے بندے کو چھٹی، زمین مل کے پوے ہو ہی نہیں سکتا، سرکار فطرت اس کو پر ملے، فطرت پھر اڑیا، جب اپنی پرواز سے پہنچے نا جہاں اڑتا تھا، سرکار وطن ماں مسلی مجھے بھائی، سرکار جبریل اڑتے اڑتے کو آ کے آدھے فطرت تو پھر ہی گلا شروع کر دیتی، اگے کتنے ہزار سال بعد تڑے ہے، سرکار فطرت مسکرا کے جناب جبریل دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، مصروف ہوں غرور میں اب کوئی بھی ڈر نہیں، زمین مال کے بابے ہو ہی نہیں سکتا، فطرت کا تو سرداری ہے، اڑنے میں ہم سر